बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अजवर है और आप मेरा चैनल देख रहे हैं काविश। आज बात करेंगे एक ऐसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की जो कि गेम चेंजर साबित हो सकती है आपके कैरियर में। यंग बच्चे और जो कि ख़ास कर IT कैरियर में जाना चाह रहे हैं, और मैं मशवरा देता हूँ न सिर्फ यंग बच्चों को बल्कि उन ख़वातीन हज़रात को भी जो कि ऑलरेडी किसी दूसरे प्रोफेशन में हैं। मशवरा ये है कि आप IT स्किल्स सीखें अगर आप अपनी इनकम बढ़ाना चाहते हैं और बेहतर मुस्तकबिल चाहते हैं। तो न सिर्फ ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस आपको बाहर निकलने में मदद कर सकती हैं बल्कि पाकिस्तान में रहते हुए भी आपके लिए एक बेहतरीन सोर्स ऑफ इनकम साबित हो सकती हैं। कुछ सूरतों में सेकेंडरी सोर्स ऑफ इनकम, एडिशनल इनकम, जो कि डॉलर में हो सकती है, और महंगाई का मुकाबला करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप डॉलर में कमाना सीखें और अपने आप को तैयार करें कि किस तरह आप इंटरनेशनल मार्केट में काम करने के काबिल हो सकते हैं। तो बहुत तेज़ी से ये वक्त आ रहा है कि रिमोट जॉब्स दुनिया में आम हो रही हैं। दुनिया में ऑलरेडी बहुत पहले से रिमोट जॉब्स कर रहे हैं लोग, और ये ट्रेंड बहुत पॉपुलर होता जा रहा है और इसकी बहुत सारी वजूहत हैं। सिर्फ आपको बहुत सी सूरतों में आपको किसी डिग्री की ज़रूरत नहीं होती, सिर्फ आपको स्किल आनी चाहिए। बहुत सारे इदारे ऐसे हैं इंक्लूडिंग गूगल कि वो आपसे कहते हैं अच्छा जी आप डिग्रीज़ को आप एक तरफ रखते हैं, आप ये काम कर सकते हैं नहीं कर सकते, ये साबित करें। तो अगर आप लैंग्वेजेस सीख रहे हैं, कुछ IT स्किल्स सीख रहे हैं, तो बहुत मुमकिन है कि आपको बहुत सारे अच्छे इदारों में पाकिस्तान में बैठे बैठे रिमोट काम मिल सके। तो अपने आप को बाउंड ना करें पाकिस्तान में। लोग अक्सर ये कंप्लेंट्स करते हैं कि जी पाकिस्तान में जॉब्स नहीं मिल रही। बिल्कुल ठीक है, पाकिस्तान में अगर जॉब नहीं मिल रही तो अपनी स्किल्स बढ़ाएं और इस तरह से अपने आप को इम्प्रूव करें कि आपकी डिमांड दुनिया भर में बढ़े। तो टॉपिक पे वापस आ जाते हैं, पाइथन। तो मैं रिसर्च कर रहा था, जितनी ज़्यादा मैं रिसर्च कर रहा हूँ 2023 के लिए, तकरीबन हर वेबसाइट पे मेरे सामने बात आ रही है कि सीखने के लिए बेहतरीन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पाइथन है। और इसकी वजह ये है कि ये एक मल्टी फेसेटेड लैंग्वेज है। ये सिर्फ एक काम के लिए इस्तेमाल नहीं होती, ये डेटा एनालिसिस के लिए इस्तेमाल हो रही है, ये एप्लीकेशन डेवलपमेंट्स के लिए इस्तेमाल हो रही है, ये छोटी छोटी वेब एप्लीकेशन के लिए इस्तेमाल हो रही है, और सुनने में ये आया है कि ये काफ़ी आसान लैंग्वेज है। तो पहले हम जो रिसर्च कर रहे थे उसमें पहली वेबसाइट है टेक रिपब्लिक की बेस्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस टू लर्न इन 2022। आर्टिकल थोड़ा सा पुराना है, 2021 में आया होता है, ये देखें आप, ठीक है। और ये मोस्ट इन डिमांड प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस ऑफ 2022 बेस्ड ऑन लिंक्डइन जॉब पोस्टिंग्स इन USA एंड यूरोप, ठीक है। तो ये वो जॉब्स हैं जो कि USA में पोस्ट हुई हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है ये, और ये जॉब्स वो हैं जो कि यूरोपियन यूनियन में पोस्ट हुई हैं, ठीक है। तो आप नंबर ऑफ जॉब देखें कि 200,000 से ज़्यादा हैं पाइथन की। ये 2022 का बिगिनिंग है, ठीक है। 2021 में ये आर्टिकल पब्लिश होता है 28 दिसंबर 2021 को, और ये डाटा है 2021 का ऑफ कोर्स होगा। और सेकंड नंबर पे जावा है, थर्ड नंबर पे जावा स्क्रिप्ट है। ये नंबर ऑफ जॉब्स पोस्टिंग के हिसाब से है, यानी कि दुनिया में कितनी कंपनीज ने इन जॉब्स की पोस्टिंग की। तो 2 लाख से ज़्यादा जॉब्स एक बहुत बड़ी क्वांटिटी है पाइथन के प्रोग्रामर्स के लिए, और यकीनन इतने लोग नहीं हैं। और ये सिर्फ USA का डाटा है, यूरोप का डाटा है। दूसरे ममालिक भी बहुत है, छोटे छोटे, इंडिया है, वहाँ से भी मैंने एक फ्रीलांसिंग की वेबसाइट पे मैं देख रहा था, और मैंने देखा कि इंडिया की किसी कंपनी में कुछ पाकिस्तानी को हायर किया हुआ है क्योंकि उनको इंडिया में वो प्रोफेशनल्स नहीं मिल रहे थे। तो ये बड़ी अजीब सी बात थी मेरे लिए, हालांकि समझा जाता है कि इंडिया IT में नंबर 1 है। तो ये दूसरी एक वेबसाइट है टॉप 13 प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस टू लर्न इन 2023। ट्रेंड सेम चल रहा है, पाइथन नंबर 1 है, ठीक है। और इन्होंने फॉर सम रीज़न जावा स्क्रिप्ट नहीं डाली हुई इसमें, हालांकि जावा स्क्रिप्ट सेकंड मोस्ट पॉपुलर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। ये कह रहे हैं वन ऑफ द मोस्ट कॉमनली यूज्ड प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस टुडे, पाइथन हैज़ क्विकली इवॉल्व्ड टू बी द लैंग्वेज ऑफ चॉइस फॉर मोस्ट बिगनर्स। लैंग्वेजेस सीखना काफ़ी मुश्किल साबित हो सकता है। मेजॉरिटी ऑफ द पीपल जो कि लैंग्वेज सीखना स्टार्ट करते हैं वो उसको कंप्लीट नहीं कर पाते क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि मुश्किल काम है। हालांकि जब आप सीखना शुरू करते हैं, थोड़ा सा टाइम लगाते हैं, तो कोई भी काम मुश्किल नहीं होता। लेकिन मेजॉरिटी ऑफ द पीपल जो कि प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस सीखना शुरू करते हैं वो बीच में रुक जाते हैं। और लेकिन पाइथन के बारे में सुनने में ये आया है कि ये किसी कदर आसान है और ये एक लेयर
کریٹ کرتی ہے. کافی سارے مشکل کام خود بیک اینڈ میں کام کر رہی ہوتی ہے یہ, اور پروگرامرس کے لیے کافی آسان ہوتا ہے. This is due to its ease in readability. Python is a free open source programming language and has easy integration processes. It is user friendly and has GUI based desktop applications. Pythons can be used in various applications such as 2D and 3D imaging. ایک بڑا important aspect ہے اس کا, ٹھیک ہے. And animation packages such as Autodesk, Inkscape, Blender, video games لوگ لاکھوں کما رہے ہیں جو کہ اچھے گیم پروگرامر ہیں, ٹھیک ہے. اور یہ پاپولر چیزیں لکھی ہوئی ہیں. آٹوڈیسک جیسی چیز جو ہے پائتھن, اگر یہ صحیح ہے ویب سائٹ تو یہ پائتھن یوز کرے گی. انک اسپیس جو کہ ایک فری ڈیزائننگ اپلیکیشن ہے, اس میں بھی اس میں پائتھن یوز ہو رہی ہے. بلینڈر ہے, ویڈیو گیمس وغیرہ ہیں, سائنٹیفک اینڈ کمپٹیشنل اپلیکیشنس ہے. تو ایک واسٹ ورائٹی آف اپلیکیشنس ہیں جس میں پائتھن یوز ہو سکتی ہے. اچھا, اس کے بعد ایک اور ویب سائٹ دیکھ لیتے ہیں. نمبر 1 پہ انہوں نے 10 بیسٹ پروگرامنگ لینگویجز ان 2023, اور یہ اس میں اگین پائتھن دے رہے ہیں. اٹ از ون آف دی بیسٹ پروگرامنگ لینگویجز ٹو لرن وچ سپورٹس ملٹیپل سسٹمز اینڈ پلیٹفارمس. آبجیکٹ اورینٹیڈ پروگرامنگ ہیلپس ٹو امپروو پروگرامرس پروڈکٹیوٹی. پروگرامر کو میں نے سننے میں یہ آیا کہ پروگرامرس کو کافی ہیلپ کرتی ہے. اٹ از ون آف دی بیسٹ کوڈنگ لینگویجز ٹو لرن دیٹ الاؤز یو ٹو اسکیل ایون دی موسٹ کمپلیکس اپلیکیشنز وتھ ایز. ایکسٹینسو سپورٹس ہیں, کچھ کونس اینڈ پرونس دیے ہوئے ہیں, یا پڑھیں اور یہ آپ کے لیے ثابت ہوگی, اچھی ثابت ہوگی, ٹھیک ہے. پائتھن کی جابس ہم نے پہلے بھی دیکھی تھیں. آسٹریلیا میں 2929 جابس ہیں آج کی ڈیٹ میں, اور اس ویب سائٹ پہ تمام جابس پوسٹ نہیں ہوتی. تو یہ ایک بڑا اچھا نمبر ہے. سیلریز میں دیکھ رہا ہوں کسی قدر اٹریکٹیو ہیں اس کی. 80,000 سے 90,000 سال کے آسٹریلین ڈالر, بڑی مناسب سیلری. 1,15,000 سے 1,50,000 یہ بہت ہی اچھی سیلری ہے, اور 800 سے $1,000 پر ڈے. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں, اچھا اب یہ تو ہو گیا کہ جی یہ پروگرامنگ لینگویج جس ہیں, ٹھیک ہے. اب سیکھنا کیسے؟ اگر آپ کسی ادارے سے, آسٹریلیا میں کسی ادارے سے چھوٹا سا بھی کورس کر رہے ہیں کوئی, ٹھیک ہے, کوئی سرٹیفکیٹ کورس بھی کر رہے ہیں, تو $12,000 اس کی کاسٹ آتی ہے. اور یہ میں آپ کو اگلا ویڈیو بناؤں گا, کچھ ویڈیوز بناؤں گا اور میں آپ کو دکھاؤں گا. لیکن آج کی جو جنریشن ہے یہ بڑی خوش قسمت ہے, کیونکہ سے فار ایگزامپل میں 1998-1999 میں اوریکل سیکھنا چاہ رہا تھا. تو اوریکل کا پارٹ 1 جو تھا وہ SQL ایگزام ہوتا تھا, انٹرنیشنلی ایکسیپٹیڈ ایگزام تھا وہ, اور وہ میں نے ایک کتاب لے کے اور کچھ خود سے تیاری کر کے سیکھنا شروع کیا. پہلا ایگزام پاس کیا 1999 میں. لیکن جو دوسرا جو اس کا پارٹ تھا ایڈمنسٹریشن کا, اس کے لیے آپ کو ٹریننگ کرنا ضروری تھی. اور کراچی میں رہتا تھا. کراچی میں صرف ایک انسٹیٹیوٹ تھا اس وقت, اور اس کی فیس اس وقت میرے 1 سال کی پوری تنخواہ سے زیادہ تھی. تو ٹوٹل امپاسبل ہو گیا تھا میرے لیے سیکھنا, اور کوئی دوسرا ایسا طریقہ نہیں تھا. یوٹیوب موجود نہیں تھا, انٹرنیٹ موجود نہیں تھا کہ میں اس کو کر سکا. تو وہ پروجیکٹ مجھے ادھورا چھوڑنا پڑا. لیکن آپ دیکھیں, لرن ٹو کوڈ فری, یہ فری کوڈ camp.org ہے. اس میں تمام کورسز فری ہوتے ہیں, اور اچھے خاصے کورسز میں ان کے سرٹیفکیشنز بھی ہوتی ہیں جو کہ ویل ایکسیپٹیڈ ہیں. یہ ادارہ دنیا بھر میں بہت پاپولر ہے, بہت مشہور ہے. 2014 سے کام کر رہے ہیں. 40,000 فری کوڈ کیمپ گریجویٹس ہیو گاٹن جابس ایٹ ٹیک کمپنیز انکلوڈنگ گوگل, مائکروسافٹ, اسپوٹیفائی, امیزون. ایسی بڑی بڑی کمپنی میں بتا رہے ہیں کہ 40,000 تقریباً 40,000 لوگوں نے جو کہ یہاں سے گریجویٹ کیا, انہوں نے جابس حاصل کی ہیں. اور جابس حاصل کی ہیں بڑی بڑی کمپنیز میں. گوگل جیسی کمپنی بہترین سیلری دیتی ہے, مائکروسافٹ ٹاپ IT کمپنی ہے, اسپوٹیفائی, امیزون. گیٹ اسٹارٹڈ اٹس فری, ٹھیک ہے. تو اور یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے یہاں سے کام سیکھا ہے, اور یہ فری ویریفائڈ سرٹیفکیشنس ہیں. بہت سارے موقع موجود ہیں آپ کے پاس, ٹھیک ہے. تو ان کو آپ نے چاروں طرف دیکھنا ہے, اپنی آنکھیں کھولنی ہے صرف. اس کے علاوہ یوٹیوب ایک سمندر ہے ایجوکیشن کا. ہزاروں, آپ پائتھن سرچ کریں گے آپ کو ہزاروں کورسز, ہزاروں نہیں تو سینکڑوں کورسز ملیں گے, اور ایک سے ایک بہترین ٹیوٹر ملے گا. ایگزامپلس ہیں
اور اس میں کوئی وجہ نہیں ہے، کوئی ایکسکیوز نہیں ہے آپ کے پاس کہ یہ پروگرامنگ لینگویجز نہ سیکھیں آپ اور جاب اپلائی نہ کریں. ٹھیک ہے، بہت سے لوگ ڈرتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی آپ نے پروگرامنگ لینگویج سیکھ لی، آپ کو جاب ملے گی یا نہیں ملے گی. تو ڈونٹ لیٹ فیئر ٹو فیل یو. یہ خوف ہے جو کہ جس کا کوئی وجود نہیں ہوتا. ایک خوف ہوتا ہے کہ مجھے جاب ملے گی کہ نہیں ملے گی، یا میں یہ کام سیکھ سکتا ہوں یا نہیں سیکھ سکتا. تو اگر آپ میں فیئر ہے کہ آپ یہ کام کر ہی نہیں سکتے تو ظاہر آپ شروع ہی نہیں کریں گے، اور فیل ہونا تو بعد کی بات ہے. پہلے تو آپ نے کوشش کرنی. اگر آپ کوشش ہی نہیں کریں گے، اگر آپ کو فیئر ہی فیل کر دے گا تو پھر آپ کہیں پہ نہیں جا سکتے. آپ وہیں پہ پڑے رہیں گے. آپ کی زندگی تیزی سے گزر رہی ہے. تو 2 یا 3 سال کی محنت کسی بھی فیلڈ میں، کسی بھی پروفیشن میں، کسی بھی ایریا میں لگا کے آپ اپنے اگلے 20 سال یا اگلے 40 سال یا اگلے 60 سال بڑے اچھے کر سکتے ہیں. امید ہے کہ یہ ویڈیو کچھ لوگوں کے لیے سود مند ثابت ہوگا. اپنا خیال رکھیں، خواتین کی ریسپیکٹ کرنا سیکھیں. بڑا ضروری ہے پاکستان میں، ہمارے ملکوں میں، کہ خواتین کی ریسپیکٹ کرنا سیکھیں. اپنے کاموں کو دیانتداری سے کرنے کی کوشش کریں. دیانتداری ہر کام میں ہونی چاہیے. اگر آپ شاپ کیپر ہیں تو وہاں پہ دیانتداری کریں. اگر آپ کچھ سیکھ رہے ہیں تو پوری محنت سے اور لگن سے سیکھیں. یہ دیانتداری ہے. اور وہ تمام کام جن میں دیانتداری کا استعمال کیا جائے ان میں اللہ تعالیٰ بہت برکت دیتا ہے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.